मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने चाहने वालों को नवीद अब्बास की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। यकीनी तौर पर आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला अर्ज़ मुक़द्दस पाकिस्तान से जल्द अज़ जल्द कोरोना वायरस जैसे मूज़ी मर्ज़ का ख़ात्मा फ़रमाए ताकि इस गुलशन में तालीमी सरगर्मियाँ बहाल हो सकें। जैसा कि अज़ीज़ तलबा ये बहरानी कैफ़ियत चल रही हैं, कैफ़ियत है, इसके अंदर हमारे पास बच्चों के इम्तिहानात हो रहे थे, लेकिन बदकिस्मती से ये कोरोना वायरस आने की वजह से अर्ज़ मुक़द्दस पाकिस्तान में 1 जून तक किसी किस्म के इम्तिहानात नहीं होंगे। हुकूमत की तरफ से पाबंदी है। तो इसी हवाले से काफ़ी ज़्यादा जो अज़ीज़ तलबा का एक मुतालबा था कि सर आप हमें सेकंड ईयर के पेपर के हवाले से बताएं उर्दू के। तो अज़ीज़ तलबा आज के इस इंतहाई अहम टॉपिक और मौजू जो हमारा है लेक्चर में आपको ये बताया जाएगा कि आपने उर्दू में 100% मार्क्स कैसे हासिल करने हैं। अभी तक की जो हमारे पास इतलात हैं और उसमें हमारे पास बच्चों के 95 यानी 96, 95, 97 यहाँ तक नंबर आ चुके हैं। तो उर्दू में नंबर लेना इंतहाई आसान है, कोई मुश्किल काम नहीं। असल में मामलात उस वक्त ख़राब होते हैं कि जब हम फ़िज़िक्स को वक्त दे रहे हैं, केमिस्ट्री को वक्त दे रहे हैं, बायो को वक्त दे रहे हैं और साथ में मैथ को। तो लिहाजा जब हम ये जो ह्यूमैनिटेरियंस ग्रुप है मसलन लैंग्वेजेस को हम टाइम नहीं देते, इस वजह से हमारे पास मसाइल होते हैं। तो आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपने पेपर में यकीनी तौर पर कैसे नंबर हासिल करने हैं। ये हमारे पास उर्दू की किताब है 12वीं जमात की उर्दू लाजमी। 100 नंबर का हमारे पास पेपर है उर्दू का, और मैं बड़े वसूख के साथ, यकीन के साथ आपको कहना चाह रहा हूँ, अगर आप लोग उर्दू के पेपर में अच्छे अंदाज से तैयारी करेंगे तो इंशाअल्लाह ये आपका फ्यूचर जो है सिक्योर करेगा। तो आज अज़ीज़ तलबा मैं आपको बताता चलूँ 100 नंबर का हमारा पेपर है और हमारा जो मौजू है उर्दू के पर्चे के लिए रहनुमा उसूल, ये 12वीं जमात का है। ये किताब है हमारे पास जिससे हमने ये सारा मुताला किया है और पढ़ी है। इसके अंदर सनाए बदाए और सारी चीज़ें जो अगर हम ग्रामर का हिस्सा वो भी आपको बताया जाएगा। अब हमारे पास सवाल नंबर 1 आता है पेपर में, हिस्सा अव्वल मारूज़ी सवाल आते हैं। 20 नंबर के मारूज़ी सवाल होंगे। मसलन इसमें शुआरा और मुसन्निफ़ीन के हवाले से भी बात की जा सकती है। मसलन कि अहमद नदीम कासमी पैदा हुए, डॉक्टर वज़ीर आगा के रिसाले का नाम क्या था, औराक। तो इस तरह ये मारूज़ी सवालात पूछे जाएंगे। ये 20 नंबर के होंगे। इसके अंदर ग्रामर का हिस्सा भी शामिल होगा। 3 से 4 के करीब जो ग्रामर की मारूज़ी शामिल होगी। मसलन कि ये अलामत दे दी जाएगी कि ये अलामत का नाम है ख़त, ख़त्मा, सख्ता, राब्ता, कोई भी उधर आपको बताया होगा। इस तरह के ये सवालात आएंगे। तो 20 नंबर आपने यकीनी तौर पर जो मारूज़ी के हैं वो आपको हतमी और यकीनी मिल सकते हैं अगर आप अच्छे अंदाज से तैयारी करें। तो मसलन कि जब आप अज़ीज़ तलबा ये मारूज़ी इसके जो अकब पे दी होती है किताब के सबक के आखिर में जो मारूज़ी दी होती है वहाँ से मारूज़ी आती है। अब हिस्सा नसर है हमारे पास, नसरी सवालात हैं। नसर के जो सवालात हैं मसलन कि हम मुसलमानों के तर्ज़ तालीम के दूसरे दौर पर रोशनी डालिए। इस तरह के नसर में हमारे पास सवाल होंगे। 3 नंबर का एक सवाल है। 3 से 4 सत्रों तक आपका सवाल का जवाब होना चाहिए। 5 ये सवाल होंगे, आपको 15 नंबर मिलेंगे। उसके बाद जो हमारे पास हिस्सा है, हिस्सा नाज़्म, इसके अंदर नाज़्म के अंदर से जो सवालात हैं, और मैं आपको ये बता दूं मसलन कि मनाज़िर शहर में पेश किया गया सुबह का मंज़र, जोश में अली आबादी की नाज़्म से एक सवाल लिए गए। मैं मिसाल के तौर पर आपको बता रहा हूँ। आगे हमारे पास गज़ल होगी। गज़ल मसलन कि अहमद नदीम कासमी की है, अहमद फराज की है और नासिर काज़मी की है। ये हिस्सा एक गज़ल होगा और इसमें आपको 2 सवाल करने होंगे, 6 नंबर के होंगे। आगे हिस्सा कवाइद होगा, इसमें भी आपको 2 सवाल करने हैं। मसलन कि
ختمہ کی تعریف بتائیے، رابطہ کی تعریف بتائیے، یا کوئی بھی گرامر کا سوال اس میں پوچھ لیا جائے گا. یہ 6 نمبر کا سوال مکمل ہو جائے گا. اب یہ حصہ دوم ہمارے پاس مکمل ہو چکا. اب ہمارے پاس حصہ سوم یعنی سوال نمبر 3 یہاں سے شروع ہوگا. سبق اور مصنف کا حوالہ دیتے ہوئے کسی ایک جز کی تشریح کیجیے. مثلا میرے پاس یہ ابھی ایک سبق ہے کنڈکٹر الطاف فاطمہ کا. مثلا کہ یہاں پر لکھا ہوا ہے لالو کا مسئلہ بھی ایسا تھا. یہاں سے اس نے پیراگراف اٹھایا تو یہ ایک نثری پیراگراف ہوتا ہے، اقتباس کی تشریح جسے بولا جاتا ہے، جس طرح آپ نے فرسٹ ایئر میں میٹرک میں کیا ہے. 1 نمبر اس کے مصنف کا نام ہوگا، 1 نمبر سبق کا نام اور 4 نمبر تشریح کے. یہاں پر انتہائی اہم بات بتا رہا ہوں کہ پہلے جو ہمارے پاس ہوتا تھا یہاں پر ہم لکھیں گے حوالہ متن. میں لکھ دیتا ہوں آپ کو. حوالہ متن دے دیں گے، سبق کا نام، مصنف کا نام، تشریح. اور اس کے بعد ہم پھر یہاں پر یہ بتائیں گے عزیز طلباء کہ اوپر یہاں پر پہلے ہمارے پاس ہیڈنگ موجود ہوتی تھی سیاق و سباق. وہ سرخی جو ہے سیاق و سباق والا حصہ ہم نے تشریح میں لکھنا ہے. تشریح شروع کرنے سے پہلے ہم نے یہ بتانا ہے کہ الطاف فاطمہ یا احمد ندیم قاسمی جو بھی مصنف ہے اس کے حوالے سے ہم نے بتانا ہے. تھوڑا سا تعارف کر دیں گے، پھر بعد میں ہم تشریح کریں گے کہ یہ پیراگراف کہاں سے لیا گیا، اس میں کیا چیزیں بیان کی گئی ہیں. پھر یہ ہمارا سوال نمبر 3 اس سے مکمل ہو جائے گا. آگے ناظم پارے کی تشریح. 2 ناظم پارے دیے ہوں گے، آپ نے کوئی سا ایک ناظم کا وہ کرنا ہے. مثلا ہمارے پاس یہ نون میم راشد کی ناظم آ گئی ہے سونٹ ستارے. یہ نون میم راشد کا ایک حصہ آ گیا اور ایک ساتھ میں منیر نیازی کا. تو اس طرح یہ ہمارے پاس ناظم پارے کی جو تشریح ہوگی 1 نمبر ناظم کا نام، شاعر کا نام اور 4 نمبر تشریح کے ہوں گے. تشریح کم از کم آپ نے 1.5 صفحات تک لکھنی ہے، اس میں حوالے کے 1-2 شعر شامل کر دینے ہیں. آگے عزیز طلبہ ہمارے پاس سوال نمبر 5 ہے. غزل کے اندر سے 5 جز دیے ہوں گے، آپ نے 3 جز کی تشریح کرنی ہے. مثلا کہ شکیب جلالی ہے، احمد فراز ہے، احمد ندیم قاسمی ہے، یہ کوئی بھی علامہ اقبال کی بھی ایک غزل ہے. تو اس طرح یہ 5 دیے ہوں گے. ہر اس میں شاعر کا نام آپ نے دینا ہے. ناظم کے اندر تو ناظم کا نام ہوتا ہے، لیکن غزل کے اندر شاعر کا نام لکھنا ہے، غزل کا کوئی عنوان نہیں ہوتا. یہاں پر بہت بڑی ایک مسٹیک کرتے ہیں، غلطی کرتے ہیں بچے. غزل کا نام بھی لکھ رہے ہوتے ہیں، وہ غلط ہوتا ہے، آپ نے یہ نہیں کرنا. تو اس طرح 1 نمبر مصنف شاعر کا مل جائے گا آپ کو یقینی طور پر، اور 2 نمبر تشریح کے ہوں گے. اور یہ بھی آپ نے 1 یا 1.5 صفحے تک لکھنی ہے. اس میں آپ حوالے کے شعر دے سکتے ہیں کہ مثلا خدا نہ خواستہ کہ اگر آپ کہیں پر حوالے کا شعر آپ کو یاد نہیں آ رہا تو آپ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا میر کا شعر لکھ سکتے ہیں. اس طرح اور بھی وہ آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا دیے تھے. آگے یہ ہمارا سوال نمبر 5 مکمل ہو گیا. اب سوال نمبر 6 آبیتی لکھیں. اس میں کتاب کی آبیتی بھی آ سکتی ہے، مردہ، اور ہمیشہ تو یہ ہوتا ہے کہ بے جان چیز کی آبیتی، لیکن بعض اوقات زندہ چیز پر بھی دی جا سکتی ہے. مثلا کہ سرکاری اسپتال میں داخل مریض پر آبیتی لکھیے تو وہ بھی ہو سکتی ہے. لہٰذا آپ نے آبیتی صیغہ ماضی میں لکھنی ہے. تو آگے یہ 8 نمبر کا ہمارے پاس اس کا ہوگا. آگے ہمارے پاس سوال نمبر 7 ہے مضمون. اس کے اندر 3 سے 4 قسم کے مضامین ہوتے ہیں. مثلا کہ علمی حوالے سے، ادبی حوالے سے، اور بین الاقوامی موضوعات کے اوپر، اور جو موجودہ حالات چل رہے ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی، کرنٹ افیئر کے اوپر بھی آ سکتا ہے. تو لہٰذا یہ 15 نمبر کا مضمون ہوتا ہے. اس کے اندر آپ نے اچھا خاصا لکھنا ہوتا ہے. کم از کم 2-2.5 صفحات سے زائد لکھیں گے تب جا کر آپ کو 15 کے قریب نمبر ملیں گے. کوشش کریں کہ اب یہاں پر جو طلبہ غلطی کرتے ہیں ان کے حوالے سے میں بتا دوں. دیکھیں یہاں پر یہ جو 15 نمبر کا فگر ہے ہمارے پاس، 15 نمبر زیادہ ہیں. تو آپ کوشش کریں پہلے مضمون کو حل کریں، اس کے بعد پھر آپ اگر چاہتے ہیں سوالات والا حصہ کرنا تو سوالات والا کر لیں.
اور اقتباس والا کرنا ہے تو اقتباس والا کر لیں، آبیتی والا کرنا ہے، جو بھی آپ کو مناسب لگے، جو چیز آپ کو اچھی انداز سے آتی ہے پہلے اس کو حل کریں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ یقینی طور پر آج کا یہ جو موضوع ہے ہمارا پرچے کی تقسیم کے رہنما اصول آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ میری آپ تمام عزیز طلباء سے گزارش ہے کہ کتاب کے پیچھے دی گئی تمام معروضی اور کتاب کو اسباق کو اچھے طریقے سے پڑھیں، نظم کو غزل سے اچھے طریقے سے پڑھیں گے تبھی جا کر آپ کو اچھے نمبر مل پائیں گے۔ اور میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ اس پیٹرن کو فالو کریں گے انشاءاللہ العزیز آپ 96 یعنی 96 97 کے قریب نمبر لے سکتے ہیں، اور یقینی طور پر مجھے امید ہے کہ آپ یہ حاصل کر پائیں گے۔ یہ آپ کے روشن مستقبل کے لیے انتہائی اہم ترین باتیں بتائی گئی ہیں۔ آپ لینگوسٹک کو ٹچ کریں، انگلش کو، اردو کو، باقی مضامین کو بھی وقت دیں، لیکن ان کو بھی وقت دیں۔ اگر آپ نے اردو کو وقت دیا تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ جہاں پر آپ کا ڈاکٹریٹ کا میرٹ بن رہا ہے ڈاکٹری کا، تو اس میں آپ کے اردو کے نمبر انتہائی اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ مثلا کسی بھی فیلڈ میں کسی یونیورسٹی میں داخلہ ہو رہا ہے تو آپ کو سب سے پہلے جو ہے وہ آپ کے یہ اردو کے نمبر، انگلش کے نمبر اور مطالعہ کے یہ آپ کے پرسنٹیج اور گریڈ کو بڑھانے میں معاون اور مددگار ثابت ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔